सीमेंट दिल से बनाओ। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम का आज का शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। आज जुम्मतुल मुबारक है, जून 2025 की आज 13 तारीख है, मुताबिक 16 ज़िलहिज्जा 1446 हिजरी। और रोज़ की तरह दो मेज़बान इस प्रोग्राम को आप तक पहुँचाने में एक दूसरे का ताउन करेंगे। आज मेरे साथ हैं अशफाक हाफिज़ी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और इस प्रोग्राम के 1 घंटे के दौरानिए में हम आप तक मुख्तलिफ बातें पहुँचाएँगे, मुख्तलिफ मालूमात से आपको बाखबर करेंगे और साथ ही इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में एक अहम मौजू के हवाले से बात होने का एहतमाम है इंशाल्लाह। और मौसम की अगर हम बात करें अशफाक बासान पजमो क्या सो दोह पे ग्रीष्म कराए तो लेकिन जैसा कि हम अक्सर बेशतर इस प्रोग्राम के हवाले से कहते ही रहते हैं मौसम के हवाले से कि ये मौसमी यो है कि जन गर्म आसन गैसे, मगर जो मामूल का दर्ज हरारत है आज की तारीख के लिए तो वो तकरीबन 5-6 डिग्री ज़्यादा है। और इस लेकिन तब भी जब अगर हम मुल्क के दीगर हिस्सों की बात करें तो वहाँ के दर्ज हरारत और यहाँ के दर्ज हरारत में काफ़ी फ़र्क है। और जो सैलानी हैं वो आ रहे हैं कश्मीर और थोड़ा सा वो राहत की सांस ले रहे हैं यहाँ से। हालांकि जो दिलखराश वाक़या पेश आया था अप्रैल में, उसके बाद सयाहों की तादाद में कुछ कमी वाक़या ज़रूर हुई थी। लेकिन अगर हम डेटा देखें जो एयर सर्विसेज हैं उनकी फ़्लाइट्स कम हो गई हैं और जो तादाद है मुसाफिरों की वो भी आधी हो गई है। लेकिन खुशाइन बात ये है कि जो वंदे भारत ट्रेन जो शुरू हुई है जी बहुत उसकी वजह से। और कल मैं चेक कर रहा था उसकी बुकिंग का स्टेटस देख रहा था तो अगले 15 दिन तक कोई भी सीट खाली नहीं है, सोल्ड आउट है। सोल्ड आउट है बिल्कुल। ये बहुत आपने बिल्कुल अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि सोल्ड आउट है। और ये इस बात का गमाज है कि जो लोग यहाँ आ रहे हैं वो अब सिर्फ हवाई सफ़र पर ही उनका इन्हसार नहीं है। तिम वंदे भारत मज दीवान कटरा तामत शिवाय किस कुनी गाड़ी मज या ट्रेन मज, और कटरा से जो वंदे भारत चलती है श्रीनगर के लिए तो उसके ज़रिए जो है खचाखच भरी हुई जो रेल के डब्बे हैं वो आ रहे हैं मुसाफिरों और मेहमानों को लेकर के। और हमारी मेहमान नवाजी की आला रिवायात हैं जिसका सबूत कुछ दिनों के बाद और भी देखने को मिलेगा जब सालाना अमरनाथ यात्रा जो है जिसके हवाले से तैयारियां जोर शोर से जारी हैं उस के हवाले से भी जो है हमें तवक्को है कि इंशाल्लाह मजीद सयाह जो है वारिद कश्मीर होगी। जी बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब। नज़र मेरी तरफ से भी प्यार और खुलूस भरा इस्तकबाल है। उम्मीद मैं भी यही करता हूँ, दुआ करता हूँ कि आप सभी देखने वाले खुश खुर्रम होंगे, बसेहत व सलामत होंगे, बखैर आफियत होंगे और अपने ज़िंदगी के नेक मामलात में रवा दवा होंगे। दर्जा हरारत की बात आप कर रहे थे, खुशाइन इक़दामात की आप बात कर रहे थे और इसके साथ साथ जो सयाहों का आना यहाँ पर है उसके हवाले से आप बात कर रहे थे। चूँकि दीगर रियासतें जो हैं अगरचे वहाँ पर भी टेम्परेचर ज़्यादा देखा गया क्लाइमेट चेंज की वजह से, जम्मू कश्मीर में भी ये इफेक्ट हमने देखा। और जो मामूल से जो टेम्परेचर है कई डिग्री जो है अलावा हो गया इस महीने में, जून के महीने में, जो कि नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा है। और हमारा मौसम जो है बड़ा जल्दी तब्दील हो जाता है। अगर यहाँ पर गर्मी हो जाती हो तो बारिशें भी जल्दी देखने को मिलती है। इसलिए जो दावत आपने दी है बाहर के सयाहों को वंदे भारत के जरिए या फिर हवाई सर्विस के जरिए या फिर आप ज़मीनी रोड पर भी आज बिल्कुल उस तरह से काम हो गया और टनल्स भी बहुत सारी तैयार की गई है। तो खुशाइन इक़दामात हैं। आइए और कश्मीर का सैर करें, कश्मीर को खूबसूरती से देखें। मौसम के हवाले से आपको खबर देता हूं और रोड के हवाले से आपको इतला देता हूं कि आज जो मौसम है श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 35 डिग्री सेल्सियस तक जाने का इम्कान है और कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कान है। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 45 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 30 डिग्री सेल्सियस रहने का इम्कान है। एक खुशाइन खबर भी दे देंगे थोड़ी देर में सुर्खियों के जरिए कि बारिश कब से हो जाएगी इंशाल्लाह। और उसके साथ साथ जो आज मतला है कुछ इलाकों में बरालूद रह सकता है और जम्मू में भी आज मतला बरालूद रहेगा। ट्रैफिक के हवाले से आपको खबर दे कि ट्रैफिक कंट्रोल रूम से मिली इतला के मुताबिक आज श्रीनगर जम्मू को मुशाहरा पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाजत दी गई है। माल बरदार गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की ओर रवाना किया जाएगा। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर रेगुलेटेड मैनर में छोटी और बड़ी गाड़ियों को पहले मिनीमर्ग से श्रीनगर और उसके बाद सोनमर्ग से करगिल की ओर रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाजत दी गई है और माल बरदार गाड़ियों को शोपियां से पूंछ की ओर रवाना किया जाएगा। हमेशा की तरह आज भी आपसे ये दरख्वास्त
یہ عرض کہ رخت سفر باندھنے سے پہلے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم ضرور کریں. ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی دستیاب ہیں, بعد میں اسکرال بھی ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سوشل میڈیا ہینڈل سے بھی یہ اطلاعات موصول کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, یہ موسم اور بالکل, اور یہ اس کا انتظار رہتا ہے اور بڑا اہم معاملہ ہے, کیونکہ جب بھی سفر کا ارادہ ہو کسی کا بھی, تو یہ سڑکوں کا جو حال احوال ہے اس سے باخبر رہنا بڑا ہی ضروری ہے. اور اشفاق, کل ایک حادثہ بھی رونما ہوا ملک کے گجرات ریاست میں, احمد آباد میں کل ایک ہوائی حادثہ پیش آیا جس میں ایئر انڈیا کی فلائٹ 7878 کا حادثہ پیش آیا, جس میں 241 مسافر جو ہے اور ابھی کی خبر آئی تھی 265, وہ اصل میں کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے, اس میں 242 مسافر سوار تھے, جن میں سے معجزاتی طور پہ ایک شخص جو ہے وہ بچ گئے ہیں. 38 سالہ ایک شخص ہے جو بچے ہیں, جو ابھی زخمی ہیں. لیکن یہ حادثہ جو ہوا یہ ایک شہری علاقے میں ہوا, گنجان آباد علاقے میں ہوا, اور ایک میڈیکل کالج کی ایک عمارت, ہاسٹل عمارت کے اوپر آ گرا یہ جہاز, جس کی وجہ سے وہاں جو بچے اس وقت لنچ کر رہے تھے یا اس ہاسٹل کمپلیکس میں تھے, ان میں سے کم سے کم و بیش 24 جو ہیں وہ ان کی اطلاع ہے کہ وہ فوت ہو چکے ہیں. تو ہماری جو تعزیت ہے ان سبھی گھرانوں کے ساتھ ہے جنہوں نے اپنے پیارے اس حادثے میں کھوئے, اور حادثے کا جو یہ کی جو وجہ ہے اس پہ ابھی جانچ جاری ہے, اور بہت جلد یہ پتہ چلے گا, کیونکہ جو جہاز کا جو بلیک باکس ہوتا ہے اس میں ساری جانکاری محفوظ ہوتی ہے. تو اس کے حوالے سے بعد میں, اور ہمیں بہت افسوس ہے اس حادثے کا بھی, اور اس میں جو بھی جانیں ضائع ہو گئی ان اہل خانہ کے ساتھ ہماری دلی تعزیت ہے. ہماری پوری ٹیم کی طرف سے ہم اظہار تشویش کرتے ہیں. ہمیں افسوس ہے کہ جو دلدوز حادثہ ایک طیارے کے ساتھ پیش آیا, اس میں اسٹوڈنٹس تھے, عام لوگ تھے, بیرونی ممالک سے ہمارے آئے ہوئے سیاح بھی تھے جو لندن جا رہے تھے, اور ایک فیملی کا میں نے دیکھا جو بالکل ایک نئی زندگی شروعات کرنا چاہتے تھے, لیکن وہ نئی زندگی وہاں سے اس کا آغاز نہیں ہوا. لیکن ہمیں اب افسوس ہے, اور ہم بالکل تعزیت کرتے ہیں, اور یہ بھی ہم امید کرتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی اور سے, اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ جو اشخاص ہے وہ لواحقین جو ہے انہیں صبر ضرور ملے گا, اور وہ اس حادثے پر صبر ضرور کریں گے. خیر, یہاں پر ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں, اور اس کے بعد بہت کچھ آپ تک پہنچانا ہے. پروگرام کا سلسلہ ہے, یہ بھی آگے بڑھانا ہے. دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے, اور وقت ہو چلا کہ ہم اخبارات کی سرخیوں کو آپ تک پہنچائیں. ایک انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں ہے, اس کی شہ سرخی ہے ایئر انڈیا فلائٹ کریشز 265 ڈیڈ. پریزیڈنٹ, وائس پریزیڈنٹ, پرائم منسٹر, ہوم منسٹر راہل گاندھی ادرس آفر کنڈولنسز. لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا, چیف منسٹر عمر عبداللہ ایکسپریس گریف. ٹاٹا پلیجز ₹1 crore ٹو فیملی آف ایچ پرسن. فارمر گجرات چیف منسٹر وجے روپانی امنگ ڈیڈ. گلوبل لیڈرز ایکسپریس solidarity with India. Fuel fed flames left no hope, Amit Shah. Lone survivor found in seat number 11A. Engine failure or bird hit, suspected experts. جی اشفاق. اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار رقم تراز ہے. اخبار لکھتا ہے وزیر اعلیٰ اور مرکزی وزیر کی زیر صدارت بجلی اور محکمہ مکانات و شہری ترقی کی جائزہ میٹنگ. جموں و کشمیر اسمارٹ میٹر کی تنصیب میں دیگر ریاستوں سے آگے. کھٹر اور کمیوں اور کوتاہیوں کو دور کرنے کے لیے ریاستی حکومت مرکزی تجاویز پر عمل کرے گی. عمر عبداللہ. ایک اور خبر اسی اخبار سے, 38 روز سالانہ امرناتھ یاترا 2025 کے لیے تیاریاں شروع. یاتریوں کے لیے تقریباً 125 لنگر لگانے کا فیصلہ. جی, ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی سرخی ہے وزیر اعلیٰ کا اسٹیٹس, مال اور محکمہ سیاحت کے منصوبوں کا جائزہ, فوری منظوری, فنڈ کے بہاؤ اور بروقت تکمیل کی ہدایت.
अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में, चंद सुर्खियां इससे। वंदे भारत ट्रेन के हवाले से खबर, सोल्ड आउट। कटरा श्रीनगर वंदे भारत फुली बुक्ड फॉर वीक्स। एक और खबर इसी अखबार से, नो वन साइड कमिंग, हाउ कश्मीर यूनिवर्सिटी अचीव्ड A++ ग्रेड, द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ स्प्रेडशीट्स, स्लीपलेस नाइट्स एंड अ सिनर्जिक मिशन टू रेज द कैंपस बार। जी, एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में की ज़ैली सुर्खी है, डायरेक्टर जनरल पुलिस चेयर्स हाई लेवल रिव्यू मीटिंग ऑन श्री अमरनाथ जी यात्रा 2025। उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में अखबार रकम तराज है, नायब वजीर आला का श्रीनगर में लेबर कमीशन ऑफिस का अचानक दौरा, अवामी सहूलियात और मौसर खदमात की फराहमी पर जोर। जी, और एक आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में इसकी सुर्खी है, श्रीनगर में दर्ज हरारत 34.2, जुलसा देने वाली गर्मी से लोग बेहाल, आइंदा 24 घंटों में शदीद गर्मी की लहर बरकरार रहेगी, लेकिन 24 जून से बारिशों का इम्कान, महकमा मौसमियात। खुशाइंद खबर थी जिसके हवाले से हमने जिक्र किया था, ये जल्दी हो। वी द पीपल इनवान के तहत अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में बॉटम लाइन पर लिखता है, हीट वेव कंडीशंस अनबेरेबल, सो पब्लिक अवेयरनेस एंड ऑफिशियल इंटरवेंशन इम्पैक्टिव इन जम्मू एंड कश्मीर। जी डॉक्टर साहब, ये थी अखबारात की सुर्खियां। बहुत शुक्रिया अशफाक, ये सुर्खियां हमने अपने नाज़रीन तक पहुंचाई, और अब वक्त है कि हम आज के मेहमान से आपको मुलाकात कराएं। नाज़रीन, अल्लाह ताला की जो मखलूक़ात हैं उनमें सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत मखलूक जो अल्लाह ताला ने बनाई है वो इंसान है। इंसान की तख्लीक बड़ी खूबसूरत अंदाज में हुई है, लेकिन जब हम खूबसूरती की बात करते हैं तो हमारी जो ज़ाहिरी शक्ल सूरत है, सिर्फ वही हमारी खूबसूरती नहीं है, बल्कि हमारी खूबसूरती जो है वो हमारे मामलात से बनती है, और हमारे मामलात में अमानतदारी का एक बहुत ही अहम और बहुत ही बड़ा रोल है। अमानत का जब हम लफ्ज़ अपने जहन में लाते हैं तो हमें लगता है कि हमने किसी के पास कोई चीज़ रखी, उसने अगर वो वापस लौटाई तो वो अमानतदार है, और अगर उसने वो लौटाई नहीं या आधी लौटाई तो फिर वो खाइन है, यानी खयानत करने वाला है। लेकिन क्या अमानतदारी का मामला सिर्फ महदूद है कि हम किसी के पास कोई चीज़ रखें और वो हमें वापस दे या ना दे? क्या ये इतना ही है या इसके माना वसी हैं? आज इसी मौजू के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे अपने प्रोग्राम में हमारे आज के ख़ास मेहमान मुफ्ती मोहम्मद उल्फत रज़ा साहब से, जिनका बड़ा एक ज़बरदस्त इल्मी सफ़र रहा है, और इनकी नज़र जो है वो बहुत ही बारीक मसाइल पे है। इनके साथ आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि अमानतदारी क्या है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, और आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है प्रोग्राम गुड मॉर्निंग टेन के। जज़ाकुमुल्लाह ताला खैरन जज़ा, शुक्रिया आपका भी। और इब्तिदा में ही आपसे जानना चाहेंगे मुफ्ती साहब के इन साथ अमानतदारी हज कत करान, तथ पे गोडनिच तम ब्रोट कत कि इन साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस गई बहैसियत पैगंबर, तम ब्रोट तिमन ज़ लक़ब यिवान दिन, सादिक तो अमीन, यानी अमानतदार। अरबक यम लूक तिम वैसे तिमन थवान चीज़, तो अमानतदारी हूँ सोनस जहनस मज तस्वुर सह इब्तदाहस मज यी बासान कि यम सात जन कंस निश अमानत थो तो सह कर तथ राच तो पत दी सह वापस। मगर यम सात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत पैगंबर मबूस गई, तम पत यम जन तिहंद मामलात रूद ती जन अमानतदारी हूँ मसल यह गो वसीउल माना। तो गोड़ यो तुम जानन कि अमानत लफ्ज़ जन यह क्या गो, तो यम जन अमिक मुख्तलिफ अकसाम तथ पर त्रो थोड़ा रोशनी। जज़ाकुमुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, सानी असमज तरफ कतो सान तरफ सलाम कबूल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह दीन इस्लाम युस जन मुकम्मल निज़ाम हयात छु, तो जिंदगी हिंदिस हर कुन गोशस तो हर कुन कुंडिस मुकम्मल तौर पर रहनुमाई करन, ताकि सन जिंदगी मुआशरती एतबार बाहमी मामलती एतबार गज बेहतर बने। तो अल्हम्दुलिल्लाह युस दीन इस्लाम छु युस जन वनो इंसानी हुकूकन हुन बोड़ बार मुहाफिज छु, अलमबरदार छु इंसानी ह्यूमन राइट्स। यह वजह छु कि दीन इस्लाम छु तमय अहकाम तमय अफाल अस पर लाजिम करन, तमय अफाल काम अंजाम दनुश तलकीन तो ताकीद करन, यमो अफालो यमो कामो सहित मामलातो सहित यमन इंसानी हुकूकन ह्यूमन राइट्स हंदिस पासो लिहाज तो हिफाजत गस।
درست تمو اہم ترین معاملاتوں مز احکاموں مز کامیوں مز اخ اہم چیز سہ گو امانت داری امانت تکیاز یہ وجہ چھ کہ جا بجا رب ذوالجلال پنس مقدس کلامس مز تہ امچ ترغیب تہ دس تو تلقین تہ کرن تو تاکید تہ کرن نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سن 63 سالہ زندگی اگر اس وچھو تو زندگی ہندس ہر کن گوش مز پنہ افعال ست کردار ست تو گفتار ست امچ تعلیم دس ترغیب دس تو تلقین تہ کر بلکہ ایمانک اسلام کا اہم ترین حصہ دیتک یہ قرار مگر کت میں عرض کریں کہ مگر اس امانت چھو یہ امیک معنی اخ لکٹ مکٹ معنی ات نمت اس حالانکہ اگر اس وچھو امیک مفہوم تو معنی تو مطلب چھو نہایت وسیع ٹھیک ہم سمجھ بیٹھتے ہیں کہ امانت حض گو حضرت یہ کہ مے دس کنس رۄپیہِ ہتھ یہ تھو تامت ات تم تھو سہ رٮ۪تس ست 10 دۄہ یوت باو ست 10 دۄہ دیت مے تم مے ان سہ واپس بغیر نقصان تو بغیر کمی تو یہ ہسا گو امانت ات تہ بنو امانت یہ امانت اخ صورت اخ مگر امانت مولانا صاحب اس تھی کت ونیو معذرت خواہ یہ تھو برقرار کہ امانت کیا کیاز اس وچ شکل صورت ونیو تھی کہ اس میں دیت یہ 100 رۄپیہِ یا کانٛہہ پونٛسہٕ دیت مے یا کانٛہہ چیز دیت مے یہ کور مے امانت ون امانت گو کیا بالکل بوزو یہ تفصیل مگر تہند اجازت ایک وقفے خاطر رکو یہ جلد گھو ناظرین محترم ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں اور اس کے بعد جلد حاضر ہوتے ہیں دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جان کے محبت وہی جو دل سے ہو بات وہی جو دل سے کہی جائے دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ ناظر محترم بیٚیہِ اکہِ پھِرِ خوشحال پروگرام چھُ وٕچھان گُڈ مارنِنگ جے اینڈ کے موضوع ٲسِو اَسہِ انتخاب کوٚرمُت زِ امانت کیٛاہ گوٚو اَسہِ سۭتۍ اَتھ موضوٗعس پٮ۪ٹھ کتھ کرنہٕ باپتھ خاص مہمان سۭتۍ مفتی محمد الفت رضا مصباحی صٲب یِم زن امانتس پٮ۪ٹھ کتھ چھِ کران مولانا صٲب چوٗنٛکہِ ڈاکٹر صٲبن پرٛژھو سوال زِ گۄڈٕ وٕچھو أسۍ لفظ یُس زن امانت چھُ یا یِم چھِ زٕ چیٖز اگر أسۍ ڈایکوٹومی حساب یہِ کرو یہِ چھُ اکھ امانت بیٚیہِ چھُ پتہٕ خیانت اپوزِٹ چھِ یِم زٕ چیٖز یا آسہِ امانت نتہٕ آسہِ خیانت امانتٕچ کتھ چھِ أسۍ کران زِ امانت گوٚو کیٛاہ گو کہ ات سلسلس مز کرا عرض کہ اس عام ذہنن مز کہ امانت ہسا مخصوص کھانا رقم یا چیز کنس تام دن پتہ سہ واپس تمس دن بغیر نقصان کمی غصب زیادتی کی حالانکہ اگر اس وچھو امانتک مفہوم چھُنہٕ یُتُے کینٛہہ امانتک مفہوم چھُ واریاہ وسیع اکھ سمندر اکھ امی چھُ علماء کرامو امانت ونو دی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سٕنٛدۍ تہٕ بیٚیہِ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن بندن یعنی مخلوق کے الہی خالق اور مخلوق کے جو حقوق ہے یمن ادائیگی اس پہ لازم تو ضروری تم حقوق یمن ادائیگی لازم تم حقوقن ہز حفاظت کریں تم حقوق ادا کریں تو تھی ونان امانت ات سلسلس مز اگر اس وچو کہ یتُے یوت کہ امانچ اخ صورت یہ مثال کے طور پر اس رب ذوالجلال قرآن پاکس مز حکم دیت رب ذوالجلال ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا کہ اللہ تعالیٰ تم کو یقیناً حکم دیتا ہے کہ تم امانتیں ان کے اہل کو سپرد کرو یم امانت مستحقین تمن واتن سا مگر ون وچھو یہ امانت چھو کیا اس لیے یہ زن ونکن معاشرس مز فقدان امیک لبن امی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تی ارشاد فرمو ات زمینس مز کہ قیامت چو نشانی مز کہ امانتک فقدان ہسا گژھِ خیانت گژھِ عام ژھانڈنا آسہِ فلٲنی بستی مز فلٲنی شہرس مز آز امانت دور اکھ امین امہ آیہِ فقدان امانتک تو مگر یہ وجہ کہ تم زن بظاہر باسان دیندار افراد وہ سمجھتے ہم دیندار ہے وہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں مگر یہ تصور کہ سان طرف کس خیانت گژھان ہاں تمس خطرناک نظرو وچان اس کن جائے رپین دہن خیانت کر مگر پانہ کوتاہ ہُہ کران سہ تصور امہ صورت اخ یہ زن ایز پر حدیثی کر بیان کہ زن علماء کرام اس ونو باہمی گفتگو یس کران پانہ ون گفتگو یا پانہ ون مشور اکس اکھ ہیون یا دن یہ امانت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو ارشاد اذا حدث الرجل حدیث یل تھی کھانا انسان پانہ ون کت ونو نفر زبیت ثم التفت پتہ اگر یہ شخص اکن اکن وچھ یعنی یہ دپان بہ ون امس یہ کت مے بے یہ بوزان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فہی الامانہ یہ کت تہ امس نش امانت یہ کت تہ امس نش راز یہ ہسا امانت یہ سمجھ کہ مے بوز ے نش کت مے ون پرسنلی ے کت
تم سات ون بیس ونک بسا اوقات امکس باون تی ون زن بیس لیکن جدا گھن کہ ہمارا پیٹ پھول جاتا ہے غلطی بیاق تو سہ بیس ونان اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم امان تس گو کت اکس اک سن راز پانس نش محفوظ پنس پانس قبرستان بناو یس زن قبرستانس وچھن کتنی لاشیں اس میں دفن لیکن کھانا لاش واپس اسی طرح آپ کا سینہ چون دل میون سین یہ گوس قبرستان آسن ات مز گژھِ لُکن یہ راز ات کن دفن آسن یہ گژھِ نہٕ بیس باو اور یتُے یوت نہٕ کینٛہہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کبرت خیانت ابو داود کی حدیث ہے بڑ بار خیانت چھی کس کات کہ ان تحدث اخاک ژٕ ونیکھ پننس بٲیس کانٛہہ کتھا تِژھ کتھا حدیثن وہو مُلکا مصدقن سُہ چھی ژےٚ اتھ منٛز پوٚز سمجھان یا چھُ پوٚز ونان صحیح کتھ حالانکہ انت کاذبن فی مگر حقیقتس منٛز چھُکھ ژٕ تتھ منٛز ابزور آسان سُہ چھُ أسۍ چھِ گژھان بہٕ چھُس تٔمِس یِتھ کٔنۍ سٹرس گژھان کتھ ونان سُہ چھُ دپان یہِ چھُ مےٚ پوٚز ونان مگر أنٛدرۍ کِنۍ چھُ اَسہِ دلس منٛز کھوٹ آسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کبرت خیانتن سب سے بڑی خیانت یہ کہ پنس بٲیس پنس دوستس امہ طریقہ کت ون یا امہ طریقہ کت پیش کریں تتھ آسہِ پتہ سیکنڈ پہلو تہ دوٚیِم جہت تہ مگر ہمس چھِ أسۍ دھوکہ دِوان أسۍ چھِ دپان بہٕ چھُس چالاک ییٚتہِ یُس خیانت کرِ سُہ چھُ دپان بہٕ چھُس چالاک اَسہِ چھُ عقل منٛد سمجھمُت سُے کہ یُس دھوکہ تہٕ فراڈ کرِ مٲہر آسہِ اپُز وننس منٛز مٲہر آسہِ حالانکہ نہیں مومن ہوتا ہے سیدھا سادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن چھُ سُہ گو رازداری باہم کتھ واتناوٕنۍ یہِ تہِ چھُ امانت آسان نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو ارشاد المستشار الامین یمس مشور طلب کرو سُہ تہِ چھُ امانت دار گو امانت چھُنہٕ ہُتُے یوت کہین یعنی اگر بہ پنس کس گوٚژھُکھ سُہ تمی درد سان یُس راے تہٕ مشورٕ دیُن اگر آپ کی اولاد آپ سے مشورہ طلب کرے گی ژٕ کمہِ درد سان دِکھ مشورٕ اگر آپ کے باپ چون مول ژےٚ مشورٕ طلب کرِ منگہِ ژٕ کِتھ کٔنۍ درد سان تہٕ اخلاص سان دِکھ تٔمِس گٔژھِتھ بالکل یہِ گوٚو سُہ اتھ منٛز چھُ اَسہِ فٲیدٕ یِتھے کٔنۍ ییٚلہِ پنُن بوے مُسلمان بوے یہِ کتھ کرٕ بہٕ ضروٗری سُہ مُسلمان چھا یا غیر مسلم چھا سُہ ییٚلہِ ژےٚ مشورٕ طلب کرِ چانہِ طرفہٕ گوٚژھ نہٕ آسُن غلط مشورٕ کینٛہہ چانہِ طرفہٕ گٔژھ نہٕ خۄد غرضی آسٕنۍ کینٛہہ چانہِ طرفہٕ گٔژھ نہٕ آسٕنۍ خیانت کینٛہہ بلکہِ درد دل سان گوٚژھُکھ ژٕ أمِس مشورٕ دیُن دوٚیِم چیٖز مشورٕچ صوٗرت چھِ امانتٕچ صوٗرت کہ مجلس ییٚلہِ کُنہِ جایہِ آسہِ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المجالس بالامانہ یس باہم تھی مجلس بیہن کن جائے بیہن گفتگو یار دوس تتھن پان ون گفتگو گژھِ یہ مجلس تہ امانت تۄہہِ ونو حضرت کتھ اکھ یہ ذہنس مز روزِ کہ مشورُک وسیع معنی کٔرِو بیان انشاءاللہ یہ آسہِ سورُے تٔتھۍ کُنتھ کہ مشور کتھ چھُ کہ یہ تہِ ہسا چھُ امانت گوٚو اتھ تہِ چھُ خیال تھاوُن اور یہ تہِ چھُ یتھ ذہنس مز تھاوُن کہ یہ تہِ چھُ اَسہِ مشور یتھے کٔنۍ یُس زن پروردگار رب کریمن پننس مقدس کلامس مز ایک نہیں دو نہیں تین نہیں چار پانچ جگہ رب کریمن پننس مقدس کلامس ات امانتس متعلق ذہن دیتمت تتھن چھُنہٕ یہ ہرگز یہ مطلب یوت کہ اگر ہسا کٲنٛسہِ ژےٚ نِش رۄپیہِ دہ تھوٚو تہٕ سُہ واتنٲیزِ تٔمِس نہیں امانتُک ذکر سُہ امانت صورت کیاہ چھُ علماء کرام مفسرین بیان فرمان یُس زن رب کریمن ارشاد فرمو کہ ہم الذین ہم لاماناتہم رائعون کہ وہ لوگ یہ سورہ معارج مز پروردگار فرمان سورہ المؤمنون آیت نمبر 8 مز رب ذوالجلال فرمان کہ نیکوکار مسلمانن تو مومنن ہز علامت تیز آئیڈینٹیفکیشن تو علامت وصف یہ الذین ہم فی اماناتہم راعون یہ ہسا چھ پنن امانتن رٲچھ کرن وٲلۍ آسان پاسو لحاظ کرن وٲلۍ آسان امس کٔمۍ سُنٛد تہِ امانت چھُ ات مکمل خیال تھوان مگر یہ امانت ون کیا ات یل تفسیر دانو تفسیر کور تمہ علامہ سید محمود آلوسی رحمۃ اللہ علیہ فرمان ان هذه الآیت عامۃ فی کل ما اؤتمنوا علیہ واوحدوا علیہ من جہت العباد او من جہت اللہ تعالی کہ یہ آیت حاصل تمام تمن امانتن شامل یت انسان آو ذمہ دار بنا چاہے سو پروردگار سے طرف آوا یعنی اللہ تعالیٰ نے عبادات معاملات فرائض واجب تو فرض کر تم بہتر طریقس مز انجام دن یہ امانت کی ادائیگی ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے واجبات فرائض عبادات تت مز بغیر کمی کوتاہی انجام دن یہ گو امانت ادا یم تمن فرائضن واجباتن مز
लवाजिमातन मज कोताही कर या अदा करिन के तरक करिन सो बनो खयन अदन करो और सही चीज वजाहत कर जी जी दोयम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाजिबात फरज तहसीन तरफीन सुन्नत मेले यम तमसे मुकद्दस तालीमात मेले तिमन पर मिन व अन अमल करें तिम अहकामात अपनावन अमलावन लकन से खैर खाही करें गो यम ते आय अमानत तस्मस पत फरमान अव मिन जहतिल इबाद यह खुदा सिंद तरफ योत नमाज रोजा ज़कात हज ये ते अमानत पान वन करो बहाम मामलात अकूद खरीद फरोख्त यम ते मामलात मगर वन अगर इबाद बंदों की तरफ से बंद हिंद तरफ यम ते क्या नजर मन्नत मान या वाद वफाई कर ये वादा जिससे भी आपने किया ये वाद निभावन ये तो अमानत लेन देन कोर अत मज अमानत दारी गो अमानत गोडनुक पहलू सह फराइज तो वाजिबात अल्लाह ताला सिंद तरफ यम तिम मिन व अन अंजाम दिन यसान थोड़ा सा वाश कर सह गो यह कि अम सात अमानत जिक्र तह वो अमुक वसी माना वनव तह अत मज यह जोन कि तो अल्लाह ताला दरमियान ती अमानत दारी तह कोर वन मुख्तलिफ अबादातन हुंद जिक्र यह जू लिखान गालिब अकिस जाए कि जान दी हुई उसी की थी हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ दुदमुत तमी जू तम सिंदी वत मज कोर खर्च मगर हक गो ना अदा कि अमानत दारी अल्लाह ताला तो बंदन दरमियान कमन कमन चीजन हज आ गई अबादातों बगैर जू तो रब सुंद अमुक यह अमानत तो बाकी मामला गो बंदस तो खुदायस दरमियान अमानतन हुंद मामल तथ पे कर थोड़ा वजाहत अल्लाह तबारक व तआला सिंद तरफ अमानत वो मे गोडनत चीज परवरदिगार यह अमानत यह फिक्र मज अकीदस मज इबादतन मज अमालन मज तो मामलातन मज रब्बुल जलाल सिंद तरफ अमानत गोडनत परवरदिगारन नवाज बेशुमार इनामातों सहित एहसानातों से रब्बुल जलाल नड़ जंग अकल फहम फरासत दानई यह निश अमानत बल्कि रब्बुल जलाल पन्निस मुकद्दस कलामस में इरशाद फरमान सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम तुमसे जरूर बस जरूर उस दिन पूछताछ होगी नियामतों के बारे में परवरदिगार यस नियामत दी समझ नियामत माल यह अमानत निश परवरदिगार सुत खेन चन नियामत यह खेन चन बल्कि पे याद तथ हदीस पाक साहब किराम ये आयत गए नजर तमो दोप यार सुन कम नियामत यहाँ तो बस पानी थोड़ा सा खजूर दोपन यह नियामत अत खजरस मुतलिक तह वो अल्लाह ताला ने नड़ दिस दिस अकल इल्म दुत यह सही जाए इस्तेमाल करुन तिकाज अत मुतलिक रब्बी करीम बे जाए फरमान इन्न समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अनहु मसूला ये मज गई बेशक ये जो आपकी आंख है आपकी बसारत है आपका जो दिल है कुल्लु उलाइका ये मज गई हर कस मुतलिक से प्रेजगर क्या ये तो अमानत जिस्मुक अंग अक ऑर्गन या परवरदिगार सुन अमानत गोया अत अमानत रश कर आपकी निगाह उठे तो ये जायज चीज की तरफ उठे यह गोस ना हरामस तो गलत कुन वतुन आपके कान सुने यह गो सह सोन यथ मज रश पन माबूद पन परवरदिगार मेरा हाथ उठे तो ये भलाई की तरफ उठे यह गोस गरीबस मोहताजस तंग दस्तस मजदूरस मदद करनो रिस कुन गसन सन कदम ये अमानत है हमारी टांगे हमारे पाँव यम ग रिस रस तो भलाई कुन तो खर यम गस पलजन यह अमान अगर जुल्म ज्यादती अल्लाह ताला बचन यह गलतस कुन गई गो यह गई सरासर खयानत सानस मज खूबसूरत जबान अल्लाह माजलत यह परवरदिगार सिंद तरफ अमानत अत अमानतस रश कर अम जबान गोस नेरुन बेहतरीन कलाम यह गस अबजिस धोखस प्यारस तो गलत फहिश तो बदकलामी कुन गस मौलाना साहब बेहतरीन जिक्र करो तह बे ये तुम रुकावन माजरत खा कह जिम्मेदारी बे कड़ो कैंसन कथन वाज अमानतस मज कुम कुम चीज या वारिया सवाल अमानतस मुतलिक तिम पकनो ब्रोह मगर नाज़रीन मोहतरम ये रुको अक वक्फ खतर जल्द दिमो वापस तुरी वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चैन के मोहब्बत वही जो दिल से हो बात वही जो दिल से कही जाए दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ इबादत वही जो दिल से हो दुआ वही जो दिल से निकल आए दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ
बे एक फिर खुशहाल नजर मोहतरम प्रोग्राम वुचान गुड मॉर्निंग JNK गुड मॉर्निंग JNK अंदर आज जन एक बात चलान अमानत मुतलिक जमानत क्या गो अम खुद खास मेहमान साल इनमित मुफ्ती मोहम्मद उल्फत रजा साहब यमन सन सिलसिले कलाम रोज जारी मगर तम ब्रो डॉक्टर साहब बिल्कुल अदी जिक्र जन वनस मौसमस मज जन बदलाव आव तापक राय जबरदस्त गरम रातस तह गरम तो ये गर्मी हंद जन ये हालात यम कतिस कालस रोजान जारी तो क्या राहत सानिस नसीबस मज कैंचन दोहन अंदर अत हवाले जन कत कर खतर वनस फोन लाइन पे महकमे मौसमियात मोहम्मद हुसैन मीर साहब यमन सत करो तो जानो कि मौसम क्या रोज इन वाले 2-3 दोहन मज। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हुसैन साहब तुझ ठीक गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम मज पूरे जम्मू कश्मीर लद्दाख तो मुल्कस मज तो बैरूनी ममालिकन मज जन लूक तम वुचान वनस बराह रास्त यह नशरियात तह नश जान कि जन मौसम वनस दर्जा हरारत जन मामूल खुद 5 डिग्री 6 डिग्री 7 डिग्री अलाव वजूहत क्या तो बे आइंद कैंचन दोहन मज कुन राहत कह इम्काना। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जनाब इन वाले दोहन मन इंशाल्लाह उम्मीद कि ईस्टर्ली विंड फ्लो गो जारी मतलब पूरी इंडिया में तमिक असर पे ये तो इंशाल्लाह उम्मीद यह कि अजकि शाम पे गि टेम्परेचर मज राहत पैदा तो आज पर सीवियर किस्म हीट वेव सह ग मिनिमम तो सह ज्यादा ज्यादा आइसोलेटेड प्लेस पे तमिक कम असर। अच्छा हुसैन साहब जन आइंद तुम वन कि आज शाम पे मौसमस मज तब्दीली हंद जन आसार तम नुमाया मगर यम पे ब्या हीट वेव जन 2 3 4 तह बासान जन मुख्तलिफ डेटा अवेलेबल वनस तम हिसाब बासान कि कैज दो पे तेज बे गर्मी तूत लॉन्ग पीरियड प्री मानसून सीजन वन मज थोड़ा मानसून सीजन ब्रो स्पेल शॉर्ट ड्यूरेशन 3 दोहन 4 दोहन अम पे उम्मीद कि 18 19 तो 20 3 दोहन शॉर्ट पीरियड हीट वेव मगर सह आइसोलेटेड टाइप सह ये सीवियर किस्म कह। हुसैन साहब सवाल अत मुतलिक अगर हीट वेव कमन चीजन हूं ख्याल पज आम इंसान थवन यमन दोहन आम इंसान पज फ्लूड इनटेक यानी कि वाटर अगर 10 to 3 या 4 बजे दरमियान तिमन आउटसाइड कर तथ मज पज तिमन छाता का इस्तेमाल करना चाहिए या एट मोस्ट कि वेट टिश्यू का इस्तेमाल जो ओपन में काम करना चाहते हैं या वनो ये कि अगर टोपियन थे कलस पे इंसान या हैट थे जन मजूर तबक सोन तम हेकन नूर हैट थे बड़ हैट ये पत्तीस कल किस पे असर किया। अच्छा हुसैन साहब आखिरस पे यह तह नश जान कि जन पत्म लट गो कह दो ब्रो आव शामन जबरदस्त वाव तूफान आव तो तुथ गटकार तुलनुक मा इम्कान ना इंशाल्लाह हुसैन साहब दूरदर्शन किस गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम मज नाजरीन सत कर खतर तुहद सठा शुक्रिया। शुक्रिया तो यह राहत यमन नश ये इन्फॉर्मेशन अमानत तो यमो कर अमानत दारी तो यमो वातन अस निशन ये कत तो तह नश जान मुफ्ती साहब सह गो यह कि जन ये अल्लाह ताला के अनायात करम इलम तो कह सलाहियत मतलब कह कार कसब तगान यम चीज तह अमानतस मज अगर वो यथ मानस मज समझे तो कि अगर न इलम कंस नश वातनावो या अगर न कसब ब्या हेचनावन यह खयानतस मज असल अमानत के हवाले से अर्ज कर कि अल्लाह तबारक व तआला यमिस यम एतबार नवाजमुत जिस विधि मिसाल के तरह हम उलमा को ले लें उलमा के पास इल्म है तो उनके पास भी वो अमानत है तिहज जिम्मेदारी अवामस तान सह सही तौर पर बगैर किसी तासुब के बेहतरीन तरीके से पेश कर तो वातन यथे कन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमानत के वजाहत के अत मज आव साफ तौर उलमा किरामो बयान फरमो अस्सनाए पेशा
یہ پیشہ بھی امانت ہے یہ پیش یا یمیک ماہر چھُ تٔمِس تہِ پَزِ سُہ بیٚیِس تام بہتریٖن طریٖقس منٛز واتناوُن یہِ تہِ ہا تہِ چھُ امانت تہٕ اتھ سلسلس منٛز کرو أسۍ مثال امانتُک اکھ اہم تریٖن مفہوٗم تہٕ معنی چھُ یہِ تہِ کہ انسانس یُس أسۍ پانہٕ ؤنۍ باہم معاملات چھِ کران اکثر بیشتر وٕنکیٚن سٲنِس معاشرس منٛز یۄس زن زیادٕ تر لاپروٲہی چھِ گژھان خیانت چھِ گژھان سۄ چھِ باہمی معاملاتن منٛز گژھان انسان ییٚلہِ أکِس اکھ سۭتۍ معاملات کرو کیازِ معاشرٕ چھُ وننٕے یٲتۍ أکِس أکۍ سے جینا معاملہٕ کرُن سُہ نیرکھ نٮ۪بر ضروٗر آپ کے کسی نہ کسی سابقہ پڑے گا ہی اتھ منٛز اگر أسۍ وٕچھو گۄڈنِچ خرید و فروخت ہٮ۪ن تہٕ دِنس منٛز زیادٕ یۄس زن وٕنکیٚن داندلی چھِ گژھان اللہ تعالیٰ بچٲیِن یا اپُز چھُ گژھان یا دھوکہٕ تہٕ فراڈ چھُ گژھان سُہ چھُ أتھۍ تجارتس منٛز گژھان اَمہِ چھُ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم سخت تلقیٖن تہِ کٔرمٕژ اتھ بارس منٛز کہ یہ تٲجر گوٚژھ نہٕ خیانت کرن وول آسُن کینٛہہ بلکہ تٔمِس تٲجرس تٔمِس بزنس مینس دِژکھ سۄ بہتریٖن بشارت یُس امین تہٕ صدیق آسہِ صدیق وہ تاجر وہ بزنس مین کاروبار کرن وول یُس پننس تجارتس منٛز امانت دار آسہِ پوٚزیور آسہِ کل قیامت کے دن تٔمۍ سُنٛد حشر عام انسانس سۭتۍ آسہِ نہٕ تیٚلہِ کٕمن ہن سۭتۍ دوٚپُن الصدیقیٖن والانبیا تٔمۍ سُنٛد حشر سُہ وتھِ انبیاہن سۭتۍ صدیقن سۭتۍ شہداین سۭتۍ اللہ اکبر یہِ چھُنہٕ عام کتھا کِہیٖنۍ بلکہ امی پزِ خاص خیال تھاوُن یُس زن وٕنکیٚن أسۍ عام تجارت چھِ کران زٕ نفر چھِ تٲجر آسان پانہٕ ؤنۍ شریٖک پارٹنر تتھ منٛز چھُ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث پاک اللہ تبارک و تعالیٰ فرماون ارشاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت کران بیان فرما کہ رب ذوالجلال نے فرما انا ثالث الشریکین دون شریکن دون بزنس پارٹنرن منٛز چھُس بہٕ ترٛیٚیِم آسان مگر کب اذا لم یخن احدہما صاحبہ جب تمو خیانت کرس نہٕ کِہیٖنۍ اگر اذا خانہ اگر یِمو دۄیو منٛز أکِس اکھ سٕنٛز خیانت کٔر خرج تِم بینہما تیٚلہِ چھُس بہٕ نٮ۪بر نیران امہِ منٛز تیٚلہِ چھُنہٕ یِمن میانہِ طرفہٕ اتھ منٛز برکت آسان کینٛہہ رحمت آسان کینٛہہ گوٚو تِم زٕ بزنس پارٹنر تِم بزنس شریٖک یِم پانہٕ ؤنۍ امانت دٲری سان یہِ بزنس پکنایَن تِمن دِژ بشارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کٔمِس پروردگار سٕنٛدِ طرفہٕ کہ رب ذوالجلال چھُ ونان بہٕ چھُسو تۄہہِ شریٖک میانہِ برکت وہاں ہوگی نصرت الہی ہوگی برکت ہوگی سُہ بزنس چھُ پھلان تہٕ پھوٗلان مگر ییٚلہِ اتھ خیانت آیہِ خیانت کرن وول چھُنہٕ زانٛہہ تہِ برونٛٹھ پکان کینٛہہ وقتی طور پر اگر تٔمِس باسان چھُ مےٚ زیوٗن مگر وہ ہار رہا ہے دنیاوی اعتبار تہِ تہٕ دیٖنی اعتبار تہِ تِم گٔے ذلیٖل تہٕ رسوا دُنیٲیی اعتبار تہِ دُنیٲوی یِمو خیانت کٔر مگر تِم انسان گٔے کامیاب تہٕ کامران دُنیاہس منٛز تہِ پھلے تہٕ پھوٗلے یِمو زن امانت دٲری ہُنٛد پاس و لحاظ تھوٚو تِکیازِ امانت یۄس دِژ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایمانٕچ علامت فرموو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم لا ایمان لمن لا امانت اللہ مسند احمد بن حنبلُک حدیث دوٚپُن لا ایمان کٕہٕنۍ ایمان چھُنہٕ تٔمِس وہ ایمان مسلمان کامل ہے ہی نہیں جس کے پاس امانت داری نہیں اللہ اکبر یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ بلکہ امام بخاری صحیح بخاری منٛز حدیث پاک درج کران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دوٚپُن آیت المنافق ثلاثن منافقن چھِ ترٛےٚ علامت خاص کر ترٛےٚ علامت آئیڈینٹفکیشن گۄڈنِچ علامت فرماو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اذا وعد اخلف ییٚلہِ وعدٕ کران چھُ منافق یہِ چھُ خلاف ورزی کران دوٚیِم فرموکھ اذا اوتمن خانہ ییٚلہِ أمِس نِش کانٛہہ امانت چھُ تھاوان خیانت کران اذا حدث کذب ییٚلہِ اکثر کلام وَنہِ اپُز گوٚو یہِ چھِ منافق سٕنٛز علامت مُسلمان کیاہ گوٚژھ آسُن ییٚلہِ سُہ وعدٕ کرِ تہٕ وعدٕ وفا مُسلمان کیاہ گوٚژھ آسُن اذا اوتمنا سُہ گوٚژھ نہٕ خیانت کرُن سُہ گوٚژھ پننِس امانتس حفاظت کرن وول آسُن تِکیازِ رب کریٖمن فرمو امی مومنن ہٕنٛز صفت تہِ بیان امانتس کرن حفاظت مفتی صٲب بیٚیِس کتہِ وضاحت زِ امانت یُس تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ یِمن جاین پزِ اَسہِ خیال تھاوُن خاص طور پر ؤنۍتو تُہۍ اَسہِ مثال کے طور پے اگر بہٕ اکھ آفِشل اکھ چھُس دفترس منٛز چھُس مُلٲزِم اکھ چھُس اکھ موٚزوٗر اکھ چھُس کیٛاہ امانت دٲری چھےٚ مےٚ یِمن جاین تہِ ضروٗرت دوٚیِم چیٖز اتھ سۭتۍ کہِ اتٮ۪ن چھےٚ مےٚ خیال تھاوُن اِنسٲنیتُک کِنہٕ صرف مومِن آسنُک کہِ مےٚ چھُ پنٕنٮ۪ن مُسلمان بایَن سۭتۍ بڑٕ بہتریٖن سوال اتھ دِژ مےٚ ٹایم بہٕ کرٕ اتھ پوٗرٕ کھُل کر واش کیازِ کہ اصل چھُ یِہوے اُکنُے یِمہٕ ہا بہٕ کہِ یُس أسۍ عام طور پر سمجھو کیٛازِ مےٚ تھوٚو امانت بیٚیہِ یی کتھ سۭتۍ مےٚ تھٲے 10 رۄپیہِ ژےٚ اَسہِ یہِ چھِ امانت نہیں امانت ییٚمِس کانٛہہ یہِ کُنہِ جایہِ آفسس منٛز چھا فیکٹری منٛز چھا یا کانٛہہ تہِ مُلٲزِم چھا کُنہِ دُکانس پٮ۪ٹھ مُلٲزِم چھا أمِس چھِ یہِ ذمہ دٲری بہتریٖن طریٖقس منٛز انجام دِنۍ یہِ اس کی امانت ہے یا کُنہِ بٔڑِس عہدس پٮ۪ٹھ تہِ بٔڑِس عہدس پٮ۪ٹھ دوٚیِم چیٖز کانٛہہ منصبس پٮ۪ٹھ چھُ کانٛہہ حاکِم چھُ
या अमिस मातहत क्या अफराद यमन अफरादन दरमियान अदल इंसाफ इक्वेशन तो मुसावात करें यह अमिस निश अमानत अगर अमन अदल इंसाफ कर के मुसावात इक्वेशन तो बराबरी कर के ये खयानत कर रहा है अगर नहीं पन जिम्मेदारी तो पन काम सही तरीकस मज अंजाम दिवन खयानत कर हाकिम वक्त हुक्मरानी वक्त अमिस निश कौमुक असास तो माल आसन सही तौर पर अगर नहीं खर्च लुकन पे कर गलत जायन खर्च ये जरूरत ये सरासर बैतुल माल की या वनो सुद हुकूमत माल की तथ मज खयानत तो गोया अत मज तुलो चीज दुम कि सिर्फ अतन वुन कि बहुत मुसलमान यह इस्लाम दुतमो वसी मफहूम आम अतन बल्कि हदीस शरीफ पे याद शोबुल ईमानस मज हजरत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से रिवायत कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्या फरमाया सलासुन लैसा लिअहदिन मिनन नास फीहिन्ना रुखसा तीन चीजें ऐसी हैं त्रे चीज तिम त्रे खसलत तिम त्रे आदत तिम यथ मज कंस छूट तो रखसत चुकी अलगरज हर कंस तिम अपनावने तो अमलावने दुरुस्त क्या स्टार्ट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या गोडनुक चीज बिर्रुल वालिदैन मुस्लिमन काना अव काफिरा पन्निस मालिस मा बेहतरीन सलूक बर्ताव कर चाहे सह मोल मोच मुसलमान या काफिर अत मे छुटकार दोम क्या टाट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल वफाउ बिल अहद मुस्लिमिन काना अव काफिरन वाद युस कुरहु सह करू भरपूर पूर चाहे सह मुसलमान सत कुरवा या गैर मुस्लिम सत त्रीम क्या टाट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुल अमाना अमानत अदा करुन अब्दुल अमाना इला मुस्लिमिन आओ काना काफिरन सो अमानत अदा करू चाहे सो मुसलमान सुन चाहे अतन वुशो चाहे नबी करीम साफ होने की अमानत अदा कर तो वुशो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत तैयबा ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर वाकया याद कि अल्लाह ताला सिंद तरफा इज़न तो करू हिजरत मक्का पेट मदीन प्लान बनो मुशरिकीन ये मुखालिफिन दुश्मन तिमन मेले खबर है यथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर रात रात तुम मुहासरत गहराव कर काशान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम गर मुबारकस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार मगर नेबर किन दुश्मन अब करेंगे क्या कुफार दुश्मन ये छोड़ेंगे नहीं ये पर यमन प्लान इस करो शहीद मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तथ हालतस बचातस तथ हालतस मज हजरत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम बुलावन हजरत अली यम फलन सिंद अमानत तिम अमानत तिम आमन अबू बकर सिद्दीक तिम उमर फारूक सुन के वो किन के थे उन्हीं दुश्मनों के थे तिम कौन दुश्मन ये सोच इंसान अकल दंग यार यम कत्ल कर तैयार तेल अत सूरत मज तिहंदन अमानत रश कर फिक्र बह नीर सुबह मान तरफ गस खयानत पगह गस दपन हो सह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्राव ये तम कर हिजरत मगर सन अमानत की यम से बह अमानत े कर फलन सुंद अमानत फिल अगर तम ये नबर कन दुश्मन नहीं मगर अमानतदारी का मामला जो है अमानतदारी का मामला है कुछ भी हो जाए तो नीज ये योतान अमानत वातन अल्लाह अमे नबी के यह तालीम यह खाली कोतान ऐलान नबूवत के बल्कि ऐलान नबूवत ब्रोह तह मामला जन तुम अर्ज करो अहले अरब तिमन वन युकाल क्या अल अमीर सादिक अमानतदार दुश्मनी थी मगर पन्न अमानत बिल्कुल तो इस अमानतदारी के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं बिल्कुल मतलब अच्छे वाश द्रावत कहते बेत कड़ोस मजीद वाश नाजरीन इस वक्फे के लिए अभी हम रुकते हैं और वक्फे के उस पर आएंगे तो आज के हमारे जो मेहमान हैं उनसे सिलसिला कलाम जारी रहेगा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चैन के। क्या आपको पता है आप अपनी सालाना बिजली बिल को सिफर बना सकते हैं। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम जेएनके के अवाम को अब सोलर रूफटॉप्स मुहैया करवा रही है 65% तक की सब्सिडी के साथ। आप हमारे रजिस्टर्ड वेंडर्स के जरिए अपने घर में सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं और अपने बिजली बिल को काफी हद तक घटा सकते हैं। मेरा नाम मोहम्मद शफी कंठ है। मैंने 6 किलोवाट का ये सोलर ऑन ग्रिड लगवाया, मुझे काफी सहूलियत हो गई, बिल भी कम आने लगी। इसका जो कॉस्ट है 3,08,000, उसमें सेंटर की तरफ से आती है 80,500 रुपीज की सब्सिडी, वो मुझे मिल गई है। ऑन ग्रिड में क्या फायदा है, उसमें अगर आप जो भी जनरेट करेंगे अगर आप वो यूज नहीं कर रहे हैं वो ग्रिड को जाएगा, आपको वो काउंट होगा,
एज एक्सपोर्ट एनर्जी और आपको इंसेंटिवाइज किया जाएगा। मतलब आप समर्स में जो यूनिट्स ग्रिड को दे रहे हैं वो आपके क्रेडिट्स में स्टोर होंगे और विंटर्स में आपकी यूसेज को यही क्रेडिट यूनिट्स कॉम्पनसेट करेंगे, जिससे आपका बिल बहुत ही कम हो जाएगा। अगर एक नॉर्मल कंज्यूमर लेंगे, ठीक है ना, जिसकी बिल तकरीबन 3,000 रुपए आती है महीने की, अगर वो 5 किलोवाट सोलर जो रूफटॉप लगाएगा उसकी बिल ज्यादा से ज्यादा 15, 20, 25 या 30 रुपए आएगी। आप इस फैसिलिटी को आसानी से फाइनेंस करवा सकते हैं। सरकार ने तो ऑलरेडी 2 करोड़ 84 लाख रुपए की सब्सिडी कस्टमर्स को रिलीज कर दी है। इस स्कीम का फायदा लेने के लिए www.pmsuryagar.gov.in पे रजिस्टर करें और KPTCL के चुने हुए वेंडर्स से ही सोलर रूफटॉप्स लगवाएं। जल्दी कीजिए, ये स्कीम कुछ ही वक्त के लिए दस्तयाब है। ब्रॉट टू यू बाय कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जिन के शिवसनावान अमानतुक दरस ऐसे आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद उल्फत रजा साहब। तो उल्फत साहब करान मुलाजिमिन हवाला करान अशफाकात अकत पे मे तमज याद यह कि युसन ड्यूटी लेट गछ या ड्यूटी दौरान काय सुलि नेर कमे कर तिम हिसाब तुम अत वजाहत करव तिम सारी चीज खयानतस मज चीज खयानतस अत मज कर कत कि यह अमानतुक पहलू कि फैक्ट्री मज या कुन दफ्तरस मज या दुकानस पे ति मुलाजिम अमिस जिम्मेदारी पन काम कर अंजाम दिन वक्तस पे वातुन वक्तस पे नेरुन कि यह नेरान यह कचा पान खयानत कर अमूमी वनकन लबन सैनिस माशरस मज अमुक फुकदान वनकन अत सूरतस मज यह अमीन तो अमानतदार आसन कम एतबार अमिस पन वक्त दिन पन्ने जिम्मेदारी टाइमस वातुन। अगर अमिस 10 बजे वातुन या 9 बजे वा 10 से 11 बजे 1 बज वो 4 बज 3 बज नेरन 1 घंटे लेट या 1 घंटे सुली नेरन यह गई सोद खयानतस अत मज आमदनी यह नाजायज यह दुरुस्त गो ये खयानत है। मगर यह शख्स या बह हूँ शख्स युथ पे नबर कन बह दिवान कर अगर कह 10 रुपये क अमानतस पान आव यह सासस घपल कर पान गलत खयानत कर मगर सह खयानत मे तस्वुरस मज कह मुफ्ती से वक्त ये वक्त ये भी अमानत है। अमिश कदर करें यह हमारे ऊपर जिम्मे है। कल इस वक्त के बारे में पूछताछ होगी। अस जवानी जिंदगी ये अमानत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इरशाद कि कल कयामत के दिन तिरमिज़ी शरीफस में हदीस ला तज़ूलु कदमा अब्दिन कल कयामत के दिन इंसान खड़ा गए सवाल जवाब खतर तो तान यस उकुन युकुन के योतान तमिस प्रेजगार गए खास कर 4 चीजन मुतलिक। उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन उम्री फी माबला यस उम्र शस जिंदगी वक्त खर्च खर्च व अन माली माल के मुतलिक कहां से व अन जिस्म ही जवानी के मुतलिक यस जवानी इसमें में समझ अमानत की ये अपनी बनाई बाप की दी है इत कन में खुश गए ये मेरी लाइफ जैसे चाहूँ जैसे ये अल्लाह की दी अमानत है। मैंने जवान बाया अत कर कदर मैंने बुजुर्गा अत कर कदर कल कयामत दह प्रिसी अत परवरदिगार यह वक्त दुत ये टाइम दुत यह जवानी दिस में अत कर कदर यथे कन मुलाजिम आसन कुन जाए अमिस यह ड्यूटी जिम्मेदारी छान बोय दसिल बोय मजदूर बह कर कथ अर्ज मोहतरम प्लीज कि ये कह गसन यह तलब कर मे दज मजूरी मे कर 5 बजे मे दिप रपस 5 असल इस्लाम दोनवे पहलू हेचनावन क्या पहलू कि इस्लाम दिस तालीम यम तह निश कर मजूर कर पसीना सूखने से मजूर हदीस बूझ बिल्कुल मगर यह हदीस कि अमिस उजरत रट यस दोस 9 to 4 काम यह अमानत यह काम कि अम कर खयानत कि अम कर वक्त गुजार यह मुलाजिम आफिस मज आव दोस पर्सनल कामन मज मसरूफ ये दिन भर चैटिंग में था मोबाइल चलानस मज नेट चलानस मज हालांकि अमिस बदल जिम्मेदारी कर ना कम करहस स्कूल आमक पढ़ना आपकी जिम्मेदारी है बच्चों को पढ़ाना
آفسس مز بہت گپ شپ کرن موبائل انٹرنیٹس پہ پن ٹائم ویسٹ کرن تو پن ذمہ داری بحسن خوبی انجام دن کی یہ خیانت ہے. مفتی صاحب اس تھی اتت یہ کت کرو کت کران چاہے ملازمن ہز ڈاکٹر صاحب معذرت خواہ سوال کرو کوشش کران یہ زن تھی کت کرو مفتی صاحب کہ چاہے ملازمن ست یا فار ایگزامپل مے دین نیبر دشمنانی دینن ہند امانت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تت کر تمو رچ کیا امانت امہ نیبر تہ پتہ چونکہ اس زن سن زمین ربن بنوم کائنات بنوم یت مجھ انسانیت کن زو کم کرل چرند نباتات اس پہ درند تہ زمین پہ روزان یمن ہند خیال کہ اوکن تہ امانت بے شک یمن ہند خیال تھون یمن ہند توجہ تھون بلکہ یمن وقتس پہ کھین چین واتراؤن یہ تہ اس نش ذمہ داری تو امانت تہ. مثال کے آپ کے پاس جانور اس مثال کے پیٹ اینیملز یہ بھی امانت ہے حفاظت کریں تکیازِ صحیح حدیث پاک اللہ کے نبی بخاری شریف مز حدیث پاک نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم فرمو کہ اکس خاتون آو جہنمس مز سزا دن وجہ کیا سٹاٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمس برٲر تم تھو سا بند نہ کھیون تو نہ چون ام کی وجہ سے مگر بیاکھ حدیث تہ سندن صحیح حدیث پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو بنی اسرائیلس مز شخص اخ سو سفر کران کہرس نش وچن ہون اخ وچن زو تریش داد نیبر کڑت تم شخصن کوڑ موز کور تریش چون یہ ہون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ارشاد پروردگارس آئی ام سز عمل ییژا پسند ییژا خوش گیس کہ پروردگارن کورس گناہن مغفرت. عرض چھس کران کہ صحابہ کرام گئی حیرانگی ناز اس بوز عبادت عمل کیا نماز حج زکات دین صدقہ خیرات غریبس کھاون چون مگر یہ ہونی جانورس کھاون چون ات تہ یوتا اجر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہر کن جاندارس زو یمس آسہ تمس کھاون چاون فہیہ صدقۃ لکم سہ تہند خاطر صدقہ تو خیرات اور سہ بن تہند خاطر باعث نجات. گو یم جانور اس نش یم تہ امانت تو یمن ہند پاس و لحاظ تھون یہند خیال تھون یہ تہ ذمہ داری. یتھے کن اس کرو خاص کر اخ منصب عہد ات منصبک پاس و لحاظ کرو ونکن وچان میری ذمہ داری اگر بہ زیوٹ چھس مے وچن کس یت لائق کس ات لائق کی اگر ات لائق چھ مے ات میں کوالیفائی کرن تمس ملازمت دین نوکرین دین یہ عہد دین یا لاگن یا نہ لاگن مگر تحت برعکس ونکن پنس عہدس ناجائز فائدہ تلت خیانت کرت رشتہ داری ہند تعلق وچن اللہ تعالیٰ برادری وچن اللہ تعالیٰ بچ رشوت رٹت سہ ناجائز کم کر حالانکہ سہ میں ذمہ داری تمہ خاطر مے تنخواہ دن رۄپیہِ لچھ رۄپیس 500,000 رٮ۪تس تنخواہ نہ ژےٚ امہِ منٛز چُنٕنۍ اصل نفر یم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرشاد یس حاکم بنیو پتہ چن تم لکن ہند کانٛہہ امیر لکن ہند کانٛہہ زیُٹھ لکو مز کانٛسہِ کوٚرُن منصب عطا حالانکہ تٔمِس اوس دلس منٛز دٮ۪ماغس منٛز نہ حق چھُ أمۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ اصل مگر سہ چنن علم و اعتبار حلم اعتبار باقی کوالٹیز آس تمس اندر مگر سہ کور سلیکٹ اس نے دوسرے کو سلیکٹ کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ام کر سیود خدایس ست خیانت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ست خیانت تو لکن ست مخلوق الہی کے ساتھ بھی سے خیانت لیڈر کے ام سن صحیح نفر یس زن اکس معاشرس مجھ انسان روزان معاشرس کن امہ علاوہ یس تہ ونو کہ لیڈر چنن امہ علاوہ کمن چیزن خیال پز تھون جو مے امانت داری آمز دن کہ پتہ ات معاشرس کرہا برچ یہ امانتس کرہا وقت تہ کم چونکہ ام پتہ خیانتس پہ ہلکہ کت تہ کریں. یہ تہ اخ ضروری اخ چیز کہ یل زن اخ انسان آو یہ آو نہ بلا لگام تراؤن کی امس آو ذمہ دار بنان. بخاری شریف حدیث پاک سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ روایت کرن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جامع کلام جس کو سن امین بوزن والے اگر یہ بوزے کافی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ تم میں سے ایوری ون تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے ہر کانٛہہ چھُ تۄہہِ منٛز ذمہ دار وکلکم مسئول عن رعیتہ ہر کٲنٛسہِ گژھِ تۄہہِ منٛز ذمہ داری متعلق پرزگار. آپ بحیثیت باپ تھے آپ کے پاس آپ کی اولاد امانت تھی آپ نے ان کی کیسی تربیت کی. یہ چھُنہٕ سمجھتے اولاد چھُ ولا نیران شُرا میلیو پنُن نہیں یہ اولاد چھُ یہ تہِ چھُ نعمت یہ اولاد یمن کھین چون خوراک پشاک یوت دن یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ بلکہ یمن بہترین تربیت دِنۍ یہ چھِ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز ذمہ داری. گو یہ اولاد امانت ات امانتس کتھ کٔنۍ رٲچھ کرٕنۍ تِتھ کٔنۍ یمن تربیت کرٕنۍ یس تربیت منشے الہیس مطابق آسہِ قانونی خداوندیس مطابق آسہِ. گو یتھے کٔنۍ نبی کریم صلی اللہ کلکم ہر ایک یہ معاشرک تو سماجک کانٛہہ تہِ فرد چھُ وۄنۍ چھِ یہ چھُ ذمہ دار تہٕ امین امانت دار. وۄنۍ کٔمِس کۄس لیول چھِ کانٛہہ چھُ بٔڑ لیول بہٕ حظ تُہنٛدِ مطابق بہٕ حظ چھُس مفتی صٲب گوٚو بہٕ حظ چھُس عالمِ دیٖن مےٚ چھُ تمی حساب جیسے تۄہہِ چھُ پنُن اکھ معیار اکھ
مقامات سر ثہ فلانی منصب سر تہ پن گو ہر کنس یہ خاتون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الامیر کہ اس ہسا لکن ہند امیر آہ نگہبان سہ امین تمس تی پرزگار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والرجل اور مرد جو ہے وہ بھی اپنے گھر کا نگہبان ہے کمن متعلق پنس اہل بیتس پنہ گھر واجن متعلق تمن تربیت کران پرزگار کران غلطس کن دِوان کی والمرأۃ رعیۃ خاتون یس گھرس مز سہ کیا ذمہ دار سہ ہسا امانت دار تمس تہ گژھِ پگہ پرزگار متعلق کہ پنس خاندار سندس مالس کرتا حفاظت پنس عزتس تو عصمتس کرتا حفاظت اگر تم پنس عزتس تو عصمتس داغ اون تم کر سیود سیود خیانت کت چیزس امانتس اچھا مفتی صاحب چونکہ پروگرام کس آخری مرحلس مز ات امانت داری متعلق سان اکابرین ہند بڑی بڑی واقعات بڑ بہترین واقعات اکھا کرہو یہ تذکر کن اکہ واقع یہ مزن امانت داری ہند ذکر آئے درس آئے یاد پیون حضرت صفوان بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ زن کتاب درۃ الناسینس مز ذکر تھی آمد کرنے تو امس بیان فرمان کہ میں ہسا وچ پنس بٲے سُنٛد پنن برائے تو فی المنام یقین میں نے اپنی خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا امس بوے گزریومت یل میں گزران پتہ خوابس مز وچ مے کور امس سوال ما فعل اللہ بک میانہ بھائی میں ون خدائن کیا سلوکا کور ژےٚ سۭتۍ ژےٚ ون معاملات کیا دلیل گئی تو ام دیُت جواب غفر اللہ لی پروردگارن کری مے مغفرت فرما صفوان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مے وچھ ام سندس رویس پہ کالا داغ سیاہ نقط سیاہ داغ مے گئی حیرانگی فسالتو عنہ مے پرژھ امس یہ کیا سیاہ داغ کیا ام ون اوڑ کہ وجہ یہ کہ اندی میرے پاس فلانی یہودی کے اتنے درہم بطور امانت تھے اکس یہودی سند غیر مسلم سن امانت اس میں نش کیا درہم اس فلم ادی مے اوس نہ سہ ادا کورمت ادا کورمت کی یوتال میں انتقال تو سپدو وہیں سے میانہ بھائی تم کی وجہ سے سہ امانتس خیانت کرنے کی وجہ سے سہ ادا نہ کرنے کی وجہ سے یوتال میں انتقال تو وفات سپدو تو بس ون ژےٚ وصیت کر مہربانی کر فلان جائے میٲنۍ درہم تم تہ کر تمس ادا وہ ام سن دپان حضرت صفوان بن مالک میں نے وہ ادا کیا میں کور تم سن سہ ادا پتہ ییٚلہِ بہٕ صبحن بیٚیہِ دۄہ وٕچھ مےٚ کینٛہہ خواب بیٚیہِ آو مےٚ خوابس منٛز سُہ سیاہ داغ مٹیومُت میں نے پوچھا یہ دوٚپُن اللہ تعالیٰ خلص اللہ تعالیٰ کرن ژےٚ پٮ۪ٹھ رحم خلصتنی من العذاب ژےٚ کوٚرتھس بہٕ عذاب نش آزاد پروردگار کرنے ژےٚ پٮ۪ٹھ رحم و کرم کیازِ ژےٚ کوٚرتھس بہٕ امہِ نش آزاد گوٚو یہ چھُ اللہ تعالیٰ بچٲیِن دُنیاہس منٛز تہِ رسوٲیی ہُنٛد ذلتُک سبب یاد چھُ مےٚ پیٚوان حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ صحیح حدیث پاک چھُ یہِ چھُ ونان امانت ہے مےٚ دِیِو حظ عہدٕ مےٚ دِیِو حظ ذمہٕ دٲری یہِ چھُنہٕ کینٛہہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚرُن عرض یا رسول مےٚ حظ اوس کران اللہ تستعملونی نہ حظ مےٚ کیٛاہ چھُنہٕ عامل بناوُن مےٚ کیٛاہ چھُنہٕ امیر بناوُن مےٚ تہِ دیٖتو کینٛہہ ذمہٕ دٲری چھُنہٕ حظ خۄش گژھان بہٕ حظ روز مسجد صدر اوقات بہٕ حظ روزٕ ہا زیُٹھ شوق چھُنہ لۄکٹٮ۪نٕے چھُ آز شوق أسۍ حظ روزہاو امیر حاکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر غفارس جلیل القدر صحابی اوس تقوا پرہیزگارش اعلیٰ معیار تو نمون اوس مےٚ اوس ابو ذر غفاری انک ضعیف ژٕ حظ چھُکھ کمزور انہا امانتن یس امارت چھ حکومت چھ تو ذمہ داری تو منصب چھ یہ امانت خدا قسم کہہ رہا ہوں کہ یہ باعث ذلت و رسوائی قیامت کے دن بنے گا یہ ذلت و رسوائی سبب الا من اخذ بحقها ہاں تمس خاطر نہ کہ یمس زن حق اوس تو پتہ روٹن وعد الذی فیہ علیہ اور پتہ کرو سہ حق تو سہ ذمہ داری دژن انجام یا امس اس مگر اکثر بیشتر لوگ یمو دنیا سے منصب روٹ امارت رٹک حکومت رٹک وقت لیڈر تو حکمران بنی قیامت کے دن ان کے لیے رسوائی اور ذلت کا تہد کرو سٹھا شکریہ کہ یہ امانتک یہ لفظ لکوٹ لفظ باسان مگر اکس گھنٹس کر بس تی ونان تمہ پتہ گئی نا حق ادائی کی انشاءاللہ کرو کوشش کہ ات امانت کس معاملس پہ صرف علماء دین نش بوزن ونکس تیتہ ذرائع کہ ہیکو پریت کن چیز متعلق قرآن تفسیر بج بج کتاب بڑے بڑے علمو لیچمس ہیچنچ ضرورت تہد کرو سٹھا شکریہ تو یم کت کر تو بوز اللہ تعالیٰ دین ان پہ عمل کرنے توفیق مفتی صاحب تہد کرو سٹھا شکریہ پروگرامس میں تشریف آوری خاطر اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ 8 سے 9 ہر صبح پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے پیش ہوتا ہے آج میں اور اشفاق یہ پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر تھے کل ہمارے 2 اور ساتھی آئیں گے جو اس پروگرام کو آپ تک لائیں گے آج کی نشست سے دیجیے مجھے اور اشفاق کو اجازت اللہ حافظ